अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे एंड दैट इज़ कॉम्प्रिहेंशन एंड प्रेसी राइटिंग। इसको उर्दू में कहते हैं तलखीस नगारी, यानी आप एक पैराग्राफ आपके सामने एक आता है, आपका पैराग्राफ जो है वो उसमें एक टेक्स्ट में एक पैराग्राफ है या दो पैराग्राफ है या तीन पैराग्राफ है। तो उसमें आपने सबसे पहले उस पैराग्राफ को रीडिंग करना होता है, रीडिंग करके आपने उसे अंडरस्टैंड करना है, उसको अपने स्किनिंग करनी है और उसमें फिर आप डिफ़िकल्ट वर्ड्स को अंडरलाइन करते हैं, उन वर्ड्स को आप चेंज करते हैं और रेलिवेंट आइडियाज़ को आप अंडरलाइन करते हैं, इररेलेवेंट लाइंस को आप छोड़ देते हैं और इसमें आप कॉम्प्रीहेंशन करने के बाद आप उस पैराग्राफ की प्रेसी करते हैं और यानी आप कूज़े के अंदर दरिया को बंद कर देते हैं। तो आज हम अंडरस्टैंड करते हैं कि कुछ रूल्स जो हैं वो कैसे होते हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करें कॉम्प्रीहेंशन एंड प्रेसी राइटिंग की, तो प्रेसी इन फैक्ट इज़ फ्रेंच वर्ड, इट मीन्स कंसाइजनेस और शॉर्टनेस। इसका मतलब है इख्तिसार और मुख्तसरपन। इसको एक दिए हुए पैराग्राफ का खुलासा भी कह सकते हैं। यू कैन से द जिस्ट ऑफ अ पैराग्राफ और समरी ऑफ पैराग्राफ, मेन थीम ऑफ पैराग्राफ और सेंट्रल आइडिया ऑफ पैराग्राफ। तो आपने बहुत सारी चीज़ों की, जैसे एक गार्डनर जो है वो बाग के अंदर रेलिवेंट चीज़ें जो हैं, पत्ते हैं, टाहनियाँ हैं, उनको काट छाँट करता है और उनको वो काट देता है, और जो रेलिवेंट चीज़ें हैं उनको अपने गार्डन को ब्यूटीफाई करने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए गैर ज़रूरी चीज़ों को जो है वो वहाँ से काट देता है और ज़रूरी चीज़ों को रख लेता है, तो फिर एक गार्डन जो है वो खूबसूरत लगता है। तो सिमिलरली एक पैराग्राफ को रेलिवेंट बनाने के लिए उसका जो खुलासा है वो अपने वर्ड्स के अंदर, लेकिन जो थीम है, जो आइडिया है वो उसी राइटर कर रहे, तो इसको हम प्रेसी कहते हैं। तो मैंने बताया आपको प्रेसी जो है इज़ अ फ्रेंच वर्ड। अब हम दूसरा टॉपिक जो है वो उस पर बात करते हैं कि प्रेसी राइटिंग का जो है वो मकसद क्या है, व्हाट इज़ द एम, व्हाट इज़ द ऑब्जेक्टिव बिहाइंड प्रेसी राइटिंग। इसका एक असल जो मकसद है वो ये है कि असल पैराग्राफ को आप मुख्तसरन आप लिखते हैं, उससे सादा और साफ़ अल्फाज में, सादा अंदाज में, इस सिंपल वे में आप उस पैराग्राफ को आप लिखते हैं कि जो असल पैराग्राफ है उसकी जो रूह है वो बाकी रहे। यानी आप जो प्रेसी करते हुए शॉर्ट पैराग्राफ बनाते हैं उसकी रूह जो है वो डिस्टर्ब ना हो। आप प्रेसी करते हुए जो लॉन्ग पैराग्राफ है उसको पढ़ते हुए जो हम अंडरस्टैंडिंग हमारी डेवलप होती है, हम प्रेसी जब करें तो उस वक़्त भी उसकी जो अंडरस्टैंडिंग है, जो उसका थीम है, जो आइडिया है, जो एक उसका सेंस है वो कायम रहे। ऐसे ही लगे प्रेसी को पढ़ते हुए कि हम जो लॉन्ग पैराग्राफ है उसी को पढ़ रहे हैं, लेकिन आपने जो पैराग्राफ बनाना है वो मुख्तसरन तरीन होना चाहिए। आजकल के जदीद दौर में लोगों के पास जो है वो टाइम की शॉर्टेज है, वक्त की किल्लत है, जिसकी वजह से जल्दी लोग जो हैं वो किसी चीज़ को हासिल करना चाहते हैं। तो इसलिए प्रेसी राइटिंग इज़ वेरी यूज़फुल मेथड to write a text or to write something because due to the lack of time people cannot give maximum time to read a text or a long paragraph. तो टू दी पॉइंट बात जो है वो आप एक शॉर्ट पैराग्राफ के अंदर, एक प्रीसाइज फॉर्म के अंदर, कॉन्साइज फॉर्म के अंदर एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखते हुए लोगों तक आप अपना मैसेज जो है वो पहुंचा सकते हैं। तीसरा जो पॉइंट हम डिस्कस करना चाह रहे हैं वो ये है कि हम प्रेसी राइटिंग के जो टॉपिक है उसकी तलाश हम कैसे करें। तो इसके लिए आपको 8 रूल्स जो हैं वो मद्देनज़र रखने होंगे। नंबर 1 है कि जो पैराग्राफ दिया हुआ है उसको आप तवज्जो से पढ़ें, यानी योर क्लोज अटेंशन इज़ रिक्वायर्ड, योर स्कैनिंग स्किल इज़ रिक्वायर्ड। आप उसको ईच एंड एवरी वर्ड, एवरी सेंटेंस, उसको आप कम्प्लीटली तवज्जो के साथ आप पढ़ें। नंबर 2, असल पैराग्राफ के जो मुसन्नफ़ है उसका जो लहजा है, उसका जो अंदाज़ गुफ्तगू है, उसका जो ख़्याल है, उसका थीम जो है उसको समझने की कोशिश करें कि इसकी टोन क्या है,
ٹھیک ہے. نمبر 1 تھا ٹینشن. نمبر 2 ٹون آف دا رائٹر, کہ اس کی ٹون کیا ہے, وہ کس لہجے میں کس ٹون کے اندر جو ہے وہ بات کر رہا ہے. نمبر 3 پیراگراف کو آپ ایک دفعہ نہیں, آپ کئی دفعہ پڑھیں. اگر اس کے خیالات کو سمجھنا ضروری ہو, اگر آپ کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے, اگر آپ کو سمجھ آ جاتی ہے, تو پھر 1-2 دفعہ پڑھنے سے ہی آپ پیراگراف کو کنسائز کر سکتے ہیں, اس کی پریسی کر سکتے ہیں. لیکن اگر انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہیں ہو رہی, آپ اس کو کمپریہینڈ نہیں کر پا رہے, تو اس سے پھر آپ 2 سے زیادہ دفعہ جو ہے وہ آپ کو پڑھنا پڑے گا. نیکسٹ, پیراگراف میں جو غیر ضروری جملے ہیں, جو ارریلیونٹ سینٹینسز ہیں, جو اگزامپلس دی ہوئی ہیں, جن کا ٹاپک کے ساتھ تعلق کوئی نہیں ہے, جو صرف اس کو لینتھی کیا گیا ہے پیراگراف کو الجھانے کے لیے, تو ان سینٹینسز کو آپ ان کے نشاندہی کریں, ان کو انڈر لائن کر دیں, یا ان کو آپ لیڈ پینسل کے ذریعے کاٹ دیں, تاکہ جب دوسری دفعہ تیسری دفعہ پیراگراف کو پڑھیں گے تو آپ کو یہ دقت نہ ہو کہ اس میں سے جو ریلیونٹ لائنز ہیں ان کا جو کوہیرنس ہے وہ نہیں ٹوٹنا چاہیے. وہ کوہیرنس جو ہے وہ برقرار رہنا چاہیے. آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ ریلیونٹ لائنز کون سی ہیں اور ارریلیونٹ لائنز جو ہیں وہ کون سی ہیں. نیکسٹ, ڈیفیکلٹ ورڈز کو جو ہے وہ آپ انڈر لائن کریں, اور مشکل الفاظ کے معنی کو الفاظ کے جو ریفرنس ہے, اس کا جو کانٹیکسٹ ہے, اس کے حوالے سے اندازہ لگانے کی کوشش کریں. اسٹوڈنٹس, ایک ورڈ جو ہے اس کے کئی میننگز ہوتے ہیں. سم ٹائمز ایک ہی ورڈ کا جو میننگ ہے وہ وہاں پہ سینٹینس کے حساب سے, پیراگراف کے حساب سے, ٹون آف دی رائٹر کے حساب سے وہ سوٹ نہیں کر پا رہا ہوتا. تو آپ پیراگراف کو پڑھیں, آپ سینٹینسز کو پڑھیں, اور وہاں پہ اس وقت اس ورڈ کا جو میننگ سوٹ کرتا ہے آپ اس کو وہاں پہ چینج کرنے کی کوشش کریں, اس کو وہاں پہ سمجھنے کی کوشش کریں. اگر آپ کے جو ہے وہ ذہن کے اندر ایک ورڈ کا میننگ ہے اور اس کا کوئی سیکنڈ جو ہے آپشن آپ کے ذہن میں نہیں ہے, تو پھر ممکن ہے کہ آپ وہ پریسی اور آپ اس کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے, اس کا میننگ جو ہے وہ غلط کر دیں گے. تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی جو وکیبلری ہے وہ اچھی ہونی چاہیے, آپ کی وکیبلری زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے. تو میں نے آپ کو جو ہے وہ پیریڈ میں بتایا بھی تھا لیکچر کے دوران کہ 1 ورڈ ڈیلی آپ ایک ورڈ روز کریں اور اس کا میننگ دیکھیں, تو 30 ڈیز کے بعد آپ کے پاس 60 ورڈز کا ورڈ بینک ہوگا. اور آفٹر 1 ایئر آپ دیکھ لیں کہ آپ کے پاس جو ہے وہ 1000 جو ہیں وہ ورڈز ان کے میننگز ہوں گے. نیکسٹ پوائنٹ, جو امپورٹنٹ اور جو شارٹ اور جو مکمل جملے ہیں, جن کے اندر سینس اور جن کے اندر ایک کمپلیٹ تھیم پایا جاتا ہے, آپ ان کو انڈر لائن کریں. شارٹ سینٹینسز کو, اور جو کمپلیٹ سینٹینسز ہیں آپ ان کو انڈر لائن کریں. مطلب یہ کہ ایک سینٹینس ہے, اس کے اندر بات سمجھ میں آ رہی ہے اور اس کے اندر کوئی بھی اگزامپل نہیں دی, اس کو لینتھی نہیں کیا گیا, یا آن دی ادر سائڈ ایک جملہ ہے وہ مکمل ہے اور اس میں کوئی ایسی کمپلیکیشن نہیں, اس میں کوئی ایسی لیکنگ نہیں, کمی نہیں ہے, تو وہ بات ٹھیک ہے کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی, سینٹینس کمپلیٹ ہے, بات سمجھ میں آ رہی ہے, اس کا سینس بھی کمپلیٹ ہے. یا ارتھ ریوالوز اراؤنڈ دا سن, یہ بات کمپلیٹ ہے, یونیورسل ٹروتھ ہے, اور اس میں کسی چینجنگ کی ضرورت نہیں ہے. اس میں نہ کوئی چیز جو ہے وہ نیا ورڈ ڈالنا ہے, نہ ہی کوئی نیا ورڈ, اس میں کوئی فالتو ورڈ ہے اس کو کاٹنا ہے, تو بات کمپلیٹ ہے, اس لیے اس کو ایز اٹ از ہم انڈر لائن کر دیں. پھر ان پوائنٹس کو ہم انالائز کریں گے, ان پہ ہم توجہ دیں گے جن پر مصنف نے زور دیا ہے. اس لیے میں نے کہا تھا کہ ٹون آف دا رائٹر جو ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ. آپ نے جو پیراگراف پڑھنا ہے, اس کا جو سینٹینس پڑھنا ہے, پورے سینٹینس کو دیکھیں کہ رائٹر کا موڈ کیا ہے, رائٹر کا جو ہے وہ اس کی ٹون کیا ہے, اور وہ کس بات کے اوپر زور دے رہے ہیں. کیا اگر شروع کے سینٹینس کے اندر ہم نے مارننگ واک کے بارے میں پڑھا ہے, درمیان میں جا کے پھر وہ ہیلتھ کو ڈسکس کرتا ہے, مارننگ واک پہ فوکس دیتا ہے, اینڈ پہ جا کے پھر جو ہے وہ مارننگ واک کی ڈسکشن کرتا ہے, ہیلتھ پہ زور دیتا ہے, میڈیسن سے دور رہنے کی جو ہے وہ ہمیں تاکید کرتا ہے, اچھی ڈائٹ کی تاکید کرتا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی جو بات ہے وہ ہیلتھ کے اوپر یا مارننگ واک کے اوپر جو ہے وہ گھوم پھر رہی ہے. لاسٹ پوائنٹ, تمام جو نکات ہیں, تمام جو پوائنٹس ہیں, ان کو اگر جمع کریں تو جو مین پوائنٹس ہیں تو آپ اپنے ورڈز کے اندر انہیں آپ چینج کر دیں, لیکن آئیڈیا اور تھیم جو ہے وہ رائٹر کا ہی رہے. آپ اپنی طرف سے کوئی بھی, کیونکہ آپ اتھارٹی نہیں ہیں, آپ اپنی طرف سے کوئی اس میں چیز ایڈ نہیں کریں گے. آپ نے جو چیزیں ایڈ ہوئی ہیں ریلیونٹ جو ہیں ان کو رکھنا ہے, ارریلیونٹ کو آپ نے چھوڑ دینا ہے. اور